خواتین و حضرات، کچھ دنوں پہلے لبرل عورتوں کی طرف سے ایک ریلی نکالی گئی تھی، آج انہی کے جواب میں کچھ عورتوں نے ریلی نکالی جن پر ان لبرل خواتین کو پلے کارڈز کے ذریعے منہ توڑ جواب دیا گیا۔ ہمارا جسم، ہمارا حجاب، ہماری چادر، ہماری چار دیواری، عورت سڑکوں پہ نہیں گھر میں راج کرتی ہے۔ ہم کھانا بھی گرم کریں گے، ہم روٹی بھی پکائیں گے، کیونکہ ہم مسلمان عورتیں اپنے مردوں کی عزت کرتی ہیں۔ ہماری چادر، ہمارا تحفظ، ہمارا گھر، ہماری جنت۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، جس کا مفہوم ہے کہ اے نبی، کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے کہ جب وہ گھر سے باہر نکلیں تو ایک بڑی سی چادر سے اپنے آپ کو ڈھانپ لیں، تاکہ ان کی الگ سے پہچان ہو کہ یہ مسلمان مردوں کی عورتیں ہیں۔ چادر مطلب حجاب، ایسی چادر جس میں سر سے لے کر پاؤں تک جسم ڈھکا ہوا ہو۔ اس چادر کو آج بھی ایران میں پہنا جاتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ جن لبرل خواتین نے ریلی نکالی تھی ان کی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے اور اسے کس طور طریقے سے رہنا چاہیے، اور اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے اور اس کی عزت کیا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور دوسروں تک پہنچائیں۔